अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एजाज़ अहमद और आप मेरा प्रोग्राम देख रहे हैं व्यूज़ ऑन न्यूज़ AM न्यूज़ पर। सबसे पहले तो आपसे ये दरख्वास्त कि जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको डेली नोटिफिकेशन और फिर रोज़ाना नई इत्तलात और इंसाइट मिलता रहे। नाज़रीन, आज दो इशूज़ पर बात करना थी, लेकिन अब एक ही इशू पर बात कर पाएंगे क्योंकि वक्त भी महदूद होता है और इश्यूज़ बड़े हैं। आज बात करते हैं साने हज़ारा के हवाले से, जिसके मुतासरीन बिलाखिर वज़ीर आज़म के मुकम्मल इनकार के बाद लाशों को दफनाने पर तैयार हुए और फिर वज़ीर आज़म भी क्वेटा चले गए। लेकिन नाज़रीन, ये सूरत हाल क्या है, आज इसका तजिया करेंगे। ताहम इससे पहले कि हम ये इस सूरत हाल पर बात करें, ये भी एक बड़ी मिसाल के तौर पर आपको बताना चाहते हैं कि 2010 की बात है, ग़ालिबन अगस्त 2010 की बात है या इसके आसपास किसी महीने की। आपने एक मुल्क का नाम मुल्क का नाम सुना होगा, चिली, नॉर्थ अमेरिका में है। चिली में तांबे की एक कान में, और एक वो चिली के दारुल हुकूमत से बहुत दूर दराज का इलाका था, वहाँ तांबे की कान में 70 मजदूर जो है वो तकरीबन दब कर रह गए और फिर हुकूमत ने फौरी तौर पर एक्शन लिया। 4 या 3 अतराफ़ से सुरंगें खोदी और कई दिन की मुशक्क़त के बाद एक सुरंग उस जगह तक पहुंचाने में रेस्क्यू वर्कर्स को कामयाब हुई जहां मज़दूर फंसे हुए थे, और फिर एक एक करके तमाम मज़दूरों को निकाल लिया गया। एक मज़दूर को निकालने में तकरीबन 45 मिनट से 1 घंटे का वक्त लगा, और फिर जो उस कान में मज़दूर यूनियन का सरबराह था वो सबसे आखिर में बाहर आया। उसने ये इंश्योर किया कि एक एक मज़दूर वहाँ से कान से बाहर निकले, और फिर उसके बाद आया। चिली के प्राइम मिनिस्टर वहाँ मौजूद थे, अरबपति आदमी थे लेकिन वो वहाँ मौजूद थे। और फिर उस कानकुनों के उस लीडर ने आकर अपने प्राइम मिनिस्टर से हाथ मिलाया और उनको ये बताया कि जी, जो अमानत आपने मुझे सौंपी थी वर्कर्स की, वो मैं तमाम के तमाम निकाल लाया हूँ। कहने का मकसद ये है कि ये होती है वो रियासत जो माँ जैसी होती है, और जिसका ख्वाब एतज़ाज़ एहसन साहब दिखाया करते थे अदलिया बहाली तहरीक में। हमारे यहाँ क्या होता है, हमारे यहाँ बहुत बातें होती हैं, बहुत राइट लेफ़्ट के लोग या सेंटर के लोग या सियासतदान जो भी है वो बहुत नारेबाजी करते हैं, बहुत दावे करते हैं, लेकिन अमली तौर पर जब भी जो भी पार्टी हुकूमत में हो और इस तरह का कोई वाक़या हो तो एक ही तरह की सूरत हाल से दो चार होना पड़ता है। एक आध इस्तिस्नियात ज़रूर मौजूद हैं। नाज़रीन, अब हज़ारा वाक़े की जानी बातें हैं। मच में जो वाक़या हुआ, मच की लोकेशन और फिर जो हज़ारा बिरादरी के अपने इशूज़ हैं, अफ़गानिस्तान के हज़ारों ने उस हवाले से क्या क्या किरदार अदा किया, या कान के मालिकान का क्या मसला है, कानों पर क्या इशूज़ हैं, उसके हवाले से फिर किसी वक्त बात करेंगे। लेकिन आज आपको ये बताना मकसूद है कि जो PDM की क़यादत गई, यानी मरियम नवाज साहिबा और बिलावल भुट्टो ज़रदारी वहाँ पहुँचे, और फिर देवबंद मकतबा फ़िक्र के नुमाइंदे समझे जाते हैं मौलाना अब्दुल गफ़ूर हैदरी, वो भी मरियम नवाज़ और बिलावल भुट्टो के हमरा वहाँ पहुँचे थे। बुनियाद उस रोज़ ही ये इतला भी थी कि आज बिलावल भुट्टो और मरियम की दरख्वास्त पर और मौलाना हैदरी की दरख्वास्त पर ये मसला हल कर दिया जाएगा और ये लाशों को दफना दिया जाएगा। लेकिन बाद में एक आफ्टर थॉट भी आया, और फिर इन लोग चूँकि रियासत पाकिस्तान का मामला था और सुबकी प्राइम मिनिस्टर की हो सकती थी। प्राइम मिनिस्टर एक ऐसा ओहदा होता है जो रियासत का सरबराह होता है, इंतज़ामी सरबराह, और बाप के बराबर होता है कौम के। तो तमाम जो कायदीन गए, उन्होंने तमाम तर इख्तलाफात के बावजूद, मेरी इतला ये है कि उन्होंने इसी वजह से ज़ोर नहीं दिया। और फिर वज़ीर आज़म के आने के हवाले से, चूँकि उस रोज़ PDM क़यादत वहाँ थी, तो ये ख़बरें चलवाई गई कि प्राइम मिनिस्टर जा रहे हैं, तो फिर उस वजह से वो लोग भी रुक गए और फिर प्राइम मिनिस्टर ने इनकार कर दिया जाने से। एक जानिब नाज़रीन मेरी अपने ज़राए हैं जो बनी गाला में, उन ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म को किसी रूहानी शख्सियत ने रोका हुआ था कि वो न जाएँ, इस किस्म के मामलात में ना जाएँ जब लाशें पड़ी हों। इसीलिए नाज़रीन, आपने देखा होगा कि नईमुल हक साहब की वफ़ात हुई तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने उनके बच्चों को PM हाउस बुलवाया और फिर उनसे ताज़ियत की। जो PIA जहाज़ का हादसा हुआ था ईद से 1 रोज़ पहले, उस पर भी प्राइम मिनिस्टर साहब नहीं गए।
یہ بدقسمتی ہے کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، عمران خان صاحب جیسے روشن دماغ لوگ ہیں، اور یہ صرف عمران خان صاحب نہیں ہیں. آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ ایک پیر صاحب کے کہنے پر آصف علی زرداری بھی 2 مہینے اسلام آباد سے باہر رہے تھے اور کراچی میں رہے تھے، کیونکہ پیر صاحب نے یہ مشورہ دیا تھا کہ وہ سمندر کے قریب رہیں، پانی کے قریب رہیں. تو یہ ہمارا المیہ ہے کہ جو ہماری پڑھی لکھی قیادت ہے، روشن خیال قیادت ہونے کا دعویٰ کرتی ہے، وہ جب اس طرح کے معاملات آتے ہیں تو وہ پیروں مریدوں پر یقین رکھنا شروع کر دیتے ہیں. لیکن ہو سکتا ہے یہ اطلاع غلط ہو. بہرحال مجھے اس کا زیادہ، چونکہ ایک ذریعے نے یہ خبر دی تو میں نے آپ تک پہنچا دی. اب گزشتہ روز کیا ہوا؟ گزشتہ روز بھی پرائم منسٹر نے بہت یہ واضح پیغام دے دیا کہ یہ بلیک میلنگ ہوگی، اس طرح پرائم منسٹر کو بلانا، اور پھر انہوں نے کہا کہ آپ لاشیں دفنا دیں تو میں آ جاؤں گا. ناظرین، وزیر اعظم کا یہ بیان آنا تھا کہ جیسے جسے وہ کہتے ہیں نا مثال میں کے طور پر کہ یہ قیامت سی برپا ہو گئی. واقعی پاکستان کو بہت سارے خدشات لاحق ہو گئے تھے. ملک میں امن و امان اور سیکیورٹی کا خدشہ سب سے بڑا خدشہ تھا جو گزشتہ روز میری اطلاع کے مطابق لاحق ہوا. راولپنڈی اور گرد و نواح سے جو اسلام آباد میں متاثرین کی حمایت میں ایک دھرنا تھا، اس میں لوگوں کی بڑی تعداد شرکت کرنا چاہتی تھی اور پھر شاید اپنے گھروں سے چل بھی پڑی تھی، رات گئے. کراچی میں دھرنے تیزی سے مزید پھیلنے لگے، 20 مقامات سے 30 مقامات پر ہو گئے. حیدرآباد میں سپر ہائی وے پر چند گھنٹوں میں، یا یوں سمجھیے کہ 1 سے 1.5 گھنٹے میں 400 سے زیادہ بڑے ٹینکر اور گاڑیاں اور کنٹینرز آ کر رک گئے وہاں، کیونکہ دھرنا دے دیا تھا لوگوں نے. اس سے پہلے احتجاج مظاہروں کی شکل میں کیا جا رہا تھا. تو اس تمام صورتحال میں پھر پورٹ سے جو اندرون ملک سامان کی ترسیل ہے وہ رک گئی تھی. جو ہمارا کنو اور جو چاول ایکسپورٹ ہونا ہے وہ رک گیا تھا. اور میری اطلاع کے مطابق اور بعض ذرائع کے مطابق صرف $46 لاکھ کا کنو تھا جو خراب ہونے کا، جس کی اندیشہ تھا. تمام جو حکومت کے ویل وشرز بھی ہیں اور جو بہت سارے وفاقی وزراء بھی، ان کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے. انہوں نے پرائم منسٹر کو مشورہ دیا کہ وہ ضرور جائیں. پھر وہاں مقتدر حلقوں کی جانب سے رابطہ کیا گیا جو دھرنا مظاہرین تھے ہزارہ کی قیادت سے، اور ان سے یہ درخواست کی گئی کہ چونکہ حالات بگڑنے کا اندیشہ ہے اس لیے وہ پرائم منسٹر آ جائیں گے، آپ اس کو کال آف کر دیں اور دفنا دیں. ہزارہ برادری پر بہت سارے لوگوں نے وزیر اعظم کی حمایت میں بہت سارے الزامات بھی گزشتہ روز عائد کیے گئے، لیکن انہوں نے پاکستانی اداروں کی اور پاکستانی حکومت کی لاج رکھی اور بالآخر وہ مذاکرات کامیاب ہوئے اور رات کے 1 سے 1.5 بجے کے درمیان یہ اعلان کر دیا گیا. ایک باقاعدہ معاہدہ ہوا. وہ معاہدہ کتنا عمل درآمد ہوتا ہے اس کا تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن علی زیدی صاحب کی تقریر کے بعض پہلو بہت ہی قابل اعتراض تھے، ان کو نہیں کرنے چاہیے تھے. بہرحال معاملہ حل ہوگا اور آج پرائم منسٹر صاحب وہاں پہنچ گئے. اسی میں اب حکومت کی جلد بازی کی بات کرتے ہیں. حکومت کی جانب سے یہ تاثر دیا گیا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، جنہوں نے فادرلی فگر کا کردار بھی ادا کیا اس سارے اسٹینڈ آف کو ختم کرانے میں، کہ وہ وزیر اعظم کے ساتھ جائیں گے، لیکن وہ وزیر اعظم کے ساتھ نہیں گئے. میری اطلاع یہ ہے کہ وہ جائیں گے ضرور. کوئٹہ جو ہزارہ کے متاثرین ہیں وہ ان کے زخموں پر مرہم رکھیں گے، ان کے متاثرین سے ملیں گے بھی، لیکن وہ ہو سکتا ہے کل جائیں یا ہو سکتا ہے پرسوں جائیں، لیکن وہ سیپریٹلی جائیں گے. اور چونکہ بلوچستان کی صورتحال ایک ذرا مختلف ہے اور وہاں ایک تاثر دینا بھی مقصود ہے کہ پاکستان کے ادارے اور پاکستان کے دیگر شہروں کے عوام آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، تو اس لیے وہ الگ سے جائیں گے اور یہ اس تاثر کو پختہ کریں گے تاکہ بلوچستان میں ناکام بنانے کی کوشش کی جائے. لیکن ناظرین یہ سوال ضرور ہے کہ یہ ہزارہ کے ساتھ ہی کیوں ہوتا ہے؟ 10 سال میں تقریباً 2000 لوگ ان کے شہید ہو چکے ہیں، ہلاک ہو چکے ہیں، جاں بحق ہو چکے ہیں. جو جس کے نظریات ہیں وہ اس کے مطابق سمجھ سکتا ہے، لیکن یہ بنیادی سوال ہے. اور پھر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ ماضی میں 2 پرائم منسٹرز گئے، یوسف رضا گیلانی صاحب گئے اور پھر معاملہ ختم ہو گیا. راجہ پرویز اشرف صاحب گئے اور انہوں نے اپنی حکومت ختم کی صوبے میں وہاں، جس کی وجہ سے ان کو بلوچستان میں شدید مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑا اگلے الیکشن میں. لیکن یہ حکومتیں اگر عوام کی حکومتیں تصور ہوں اور عوام کا خیال کریں تو پھر اپنی صوبائی حکومت کی قربانی بھی کوئی بڑی قربانی نہیں ہوتی ہے امن کی خاطر. اگر وزیر اعظم صاحب یہ کرتے تو ان کا کردار اور ان کا وقار بلند ہوتا. ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو.